كيميكال كومبوزيشن اوف سيل، خلیه کی کیمیائی ساخت. تمام جانداروں کا جسم خلیوں پر مشتمل ہوتا ہے. ہر خلیے میں ایک جاندار مادہ ہوتا ہے جو پروٹوپلازم رہتا ہے. یہ خلیے کی زندگی کا ذمہ دار ہوتا ہے. خلیے کے تمام کام سائٹوپلازم میں ہی انجام پاتے ہیں. پروٹوپلازم میں 70 سے 90% پانی ہوتا ہے. اگر پانی بخارات بن کر اڑ جائے تو باقی بچا ہوا جسم اس کا خشک وزن ڈرائی ویٹ ہوتا ہے. یہ خشک حصہ کاربن کے آرگینک مالیکیولز پر مشتمل ہوتا ہے. جانداروں کے کیمیائی مرکبات بائیو کیمیکلز کہلاتے ہیں. یہ بائیو کیمیکلز 6 عناصر پر مشتمل ہوتے ہیں: کاربن، ہائیڈروجن، آکسیجن، سلفر، نائٹروجن، فاسفورس. پراپرٹیز اینڈ فنکشنز آف ایلیمنٹس: کاربن، آکسیجن، ہائیڈروجن، نائٹروجن، فاسفورس، سلفر. کاربن مالیکیول قسم CO2. اٹس ورک ان ہیومن باڈی. آرگینک مرکبات کا بنیادی آنسر شوائگر گیو میں استعمال اور انسان جسم میں اس کا وزن کے لحاظ سے اس کا تناسب 18.5. مالیکیولز کی ساخت اور کام میں تعلق: کیمیائی ساخت کے لحاظ سے بائیو مالیکیول مختلف اقسام کے ہوتے ہیں. یہ مالیکیولز مندرجہ ہیں: پروٹین، کاربوہائیڈریٹ، نیوکلیک ایسڈ، کنجوگیٹڈ مالیکیولز. بائیو مالیکیولز ایک ہی جسم کے مختلف خلیوں میں مختلف مقدار میں موجود ہوتے ہیں. ایک میمالیا خلیے اور بیکٹیریا کے خلیے میں مختلف مالیکیولز کا تناسب مندرجہ ہوتا ہے. پانی 70% بیکٹیریل خلیے میں ہوتا ہے اور میمالیا کے خلیے میں 70%، پروٹین خلیے میں 18%. پانی جانداروں کے جسم میں 70 سے 90% کے مقدار میں پایا جاتا ہے، لیکن یہ مقدار ایک خلیے سے دوسرے خلیے تک مختلف ہو جاتی ہے. پانی خلیے کی زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے. یہ پروٹوپلازم کو زندہ اور تر و تازہ رکھتا ہے. اگر اس کو خلیے سے نکال دیا جائے تو خلیہ خشک ہو کر بے جان ہو جاتا ہے. Sometimes abbreviated as